هيا على الفلاح.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ہر ایک کی زبان سے یہ نعرہ ہے، ہر ایک کی زبان سے یہ التجا ہے، یہ درخواست ہے، یہ تکبیر کا اعلان ہے کہ دنیا میں اگر کوئی بڑا ہے، کائنات کا سب سے بڑا مالک اگر کوئی ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی بڑا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہے جس نے آسمان بنایا، جس نے زمین بنائی، جس نے چاند و سورج بنائے، جس نے ہمیں اور آپ کو ہم سب کو پیدا فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہے جو دانوں کو پھاڑ کر زمین سے اناج نکلتا ہے، بڑے چھوٹے پودوں کو پیدا فرماتا ہے، بڑے بڑے درخت بناتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب ایسی ذات ہے کہ جو ہر چیز کا مالک ہے، تو اس بڑے اسٹیج سے ہم دنیا والوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جب اس نے آسمان بنایا، زمین بنائی، انسانوں کو بنایا، جانوروں کو اسی نے پیدا کیا، چھوٹے چھوٹے معمولی پرندوں کو وہ روزی دینے والا ہے، زمین کے اندر رہنے والے کیڑوں کو وہ کھلاتا اور پلاتا ہے، تو وہی اللہ وہی عبادت کے لائق بھی ہے. اس کے علاوہ دنیا میں کوئی عبادت کے لائق نہیں، اسی کی عبادت کرو. یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم. اے انسانو اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا ہے. جس نے تم کو پیدا کیا ہے اسی کی عبادت کرو، اسی کے سامنے ہاتھ اٹھاؤ، اسی سے مدد مانگو، اسی سے فریاد کرو، اسی سے التجا کرو، اسی سے مدد کی درخواست کرو، اسی پر بھروسہ کرو. سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا استعنت فاستعن باللہ. جب مانگنا ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو. آپ کو مدد کی ضرورت پڑے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگو. دنیا میں، کائنات میں اللہ کے علاوہ کوئی مددگار نہیں ہو سکتا. اللہ کے علاوہ آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتا. وہی دنیا والوں کی مدد کرنے والا ہے، وہی انسانوں کی مدد کرنے والا ہے، وہی انبیاء کا مددگار، وہی فرشتوں کا مددگار، وہی انسانوں کا مددگار، وہ دنیا کے تمام لوگوں کا مددگار ہے. ایک مسلمان ہے تو اللہ اس کا مددگار ہے، کوئی کافر ہے تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد کرے گا اگر وہ رب کے سامنے ہاتھ اٹھائے، وہ اقرار کر لے کہ وہ میرا مالک ہے، وہ میرا خالق ہے، اللہ اس کی بھی مدد کرنے کے لیے تیار ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تلقین فرمائی کہ توحید کی دعوت کو عام کرو، شرک کا خاتمہ کرو، اس کائنات میں، اس دنیا میں رہتے ہوئے رب سے بغاوت نہ کرو. شرک رب سے بغاوت ہے. اور کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کرو. قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ محبوب کلام، وہ محترم کلام، وہ معظم کلام جس میں ہدایت ہے، جس میں رہنمائی ہے، جو انسانوں کو انسانیت سکھاتا ہے، انسانوں کو محبت کا، پیار کا پیغام دیتا ہے، انسانوں کی زندگی میں امن کا پیغام دیتا ہے. یہ وہ قرآن مجید ہے، یہ وہ کلام ہے جو بھائی چارگی کی تعلیم دیتا ہے، یہ وہ قرآن ہے جو جانوروں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیتا ہے، یہ اللہ کا وہ کلام ہے جو غیر مسلمین کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیتا ہے، مسلمانوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھا رہنے کی تلقین کرتا ہے. یہ کائنات کا بہترین رہنما اور رہبر ہے. اس سے یہ رحمت ہے، یہ ہمارے گھروں کے لیے برکت ہے. اگر آپ پریشان ہوں تو قرآن مجید کی تلاوت کرو، آپ کو تکلیف ہو تو قرآن مجید کی تلاوت کرو، آپ بیمار ہوں تو قرآن مجید کی تلاوت کرو، آپ کے گھر میں کوئی پریشانی ہے تو قرآن کی تلاوت کرو. قرآن آپ کے گھروں کو پرسکون بنائے گا، آپ کی زندگی کو خوشحال بنائے گا. یہ وہ قرآن ہے جو زندگی کو کامیاب بناتا ہے، یہ وہ کتاب ہے جو آخرت میں انسان کو جنت عطا فرماتا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان. یہ ساری کائنات کے لیے ہدایت ہے، سب کا رہنما رہبر ہے، سب کے لیے ایک راستہ دکھانے والا ہے، دنیا کے تمام انسانوں کے لیے نازل کیا گیا ہے.
یہ کسی مذہب کا، کسی فرقے کا، کسی قوم کا اور کسی جماعت کا کلام نہیں ہے، کسی جماعتی کتاب نہیں ہے، یہ آسمان و زمین کے پیدا کرنے والے کی کتاب ہے، اور جتنے لوگ پیدا کیے گئے ہیں سب کے لیے ہیں، جو بھی دنیا میں پیدا ہوتا ہے اس کے لیے یہ کتاب ہے، اس کتاب کا احترام کرو، اس کی عزت کرو۔ اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت کرتے رہو، قرآن پڑھتے رہو، قرآن پڑھو گے اللہ تبارک و تعالیٰ زندگی میں سکون نازل فرمائے گا، قرآن پڑھو گے کل قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ اس کتاب کو تمہارے لیے سفارشی بنائے گا۔ قرآن ہماری آخرت کے لیے سرمایہ ہے، قرآن ہماری جنت میں داخل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے، تو قرآن سے اپنا رشتہ باقی رکھو۔ ایک مہینے میں ہم نے کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کی ہے، 11 مہینے اسی طرح سے مسلسل قرآن کی تلاوت کرتے رہیں، پھر دیکھیں ہمارے محلے میں کس طرح کا سکون نازل ہوتا ہے، پھر دیکھیں ہمارے گھروں میں کیسے برکتیں آتی ہیں، پھر دیکھیں ہماری تجارتوں میں کیسے اضافہ ہوتا ہے۔ قرآن پر ایمان رکھو، یقین کرو، اس کی تلاوت کرو، یقیناً ساری دنیا میں آپ کامیاب و کامران رہیں گے۔ اللہ کے گھر سے اپنا رشتہ جوڑ کر رکھو۔ ایک مہینہ مسلسل صبح و شام ہم مسجد میں جاتے تھے، رات کی تاریکی میں 12 بج رہے ہیں، 1 بجتا ہے، 2 بجتے ہیں، 3-3، 4-4 بجے تک ہم نے ان لوگوں کو مسجد میں بیٹھے ہوئے دیکھا جو سال میں کبھی بھی، ایسے افراد تھے جنہوں نے سال بھر میں مسجد میں داخلہ نہیں لیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیاطین کو بند کر دیا، جنت کے دروازے کھول دیا، سب کے تمام لوگ مسجد میں داخل ہو گئے۔ مسجد اللہ کا گھر ہے، مسجد رحمت و برکت والا گھر ہے، مسجد مسلمانوں کے لیے تربیت گاہ ہے، وہ اخلاق کو سنوارنے والا گھر ہے، وہ توحید کا بہترین مرکز ہے، وہ بھائی چارے کا گھر ہے، وہ امن کا اور اخوت کا گھر ہے۔ اس گھر سے، اس کے اسٹیج سے دنیا کے اندر امن کا اعلان کرو، دنیا کے اندر بھائی چارگی میں اضافہ کرو، مسلکی جھگڑے، مذہبی جھگڑے، تنافر، نفرتیں، ایک دوسرے کے خلاف بولنا، دھمکیاں دینا، گالیاں دینا، چیلنج کرنا، علماء کی توہین کرنا، کم سے کم اللہ کے گھروں سے تو ایسی چیزوں کا ارتکاب نہ کرو۔ وہ رب کا گھر ہے، وہ رب العالمین کا گھر ہے، وہ اس کا گھر ہے جو اپنے مومن بندوں پر رحم کرتا ہے، وہ اس کا گھر ہے جو کافرین پر بھی رحم کرتا ہے، وہ اس کا گھر ہے جو اس کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنے والا ہو تو اس پر بھی رحم کرتا ہے، تو وہ رحمت والا گھر ہے۔ اس گھر کا صحیح استعمال کرو، اس گھر سے اپنے رشتے کو جوڑ کر رکھو، ہمیشہ نمازوں کی پابندی کرو، نوافل کا اہتمام کرتے رہو، مساجد کی خدمت کرنے والوں کا خیال کرو، ائمہ کا، مؤذنین کا، مساجد میں صفائی کرنے والوں کا، ان سب کا خیال کرو۔ ایسا نہ ہو کہ آپ مساجد تو لاکھوں کی تعمیر کر رہے ہیں، کروڑوں روپیہ مسجد کی تعمیر میں خرچ کیا جا رہا ہے۔ جیسا کہ ایک واقعہ ہے، ایک جگہ پر ایک بہترین عالی شان مسجد تعمیر کی گئی، لاکھوں روپیہ خرچ کیا گیا، لوگوں کا اجتماع ہوا، علماء کرام کو بلایا گیا، مقررین کی ایک بڑی تعداد جمع ہو گئی، لاکھوں روپیہ خرچ کر کے آنے والے لوگوں کو کھانے کا انتظام کیا گیا۔ مقررین میں سے کسی نے امام صاحب سے ملاقات کی، ان سے سوال کیا، بتائیے آپ کا کیا حال ہے، مسجد تو عالی شان ہے، آپ بھی مسجد کے عظیم الشان امام ہوں گے، آپ کی کیفیت کیسی ہے، آپ کی زندگی کیسے گزر رہی ہے؟ امام صاحب کہتے ہیں، میری تنخواہ 6,000 روپیہ ہے اور 3 مہینے سے مجھے تنخواہ نہیں ملی، 3 مہینے سے مجھے تنخواہ نہیں ملی، لاکھوں روپیہ خرچ کر کے پی او پی کا کام کیا گیا، ایسیاں لگائی گئی، مسجد کو سجایا گیا، دلہن کی طرح بنایا گیا، نئے نئے مصلے بنائے گئے، آنے والوں کو 1,000 روپیہ خرچ کر کے کھانا کھلایا گیا، آنے مہمانوں کو آنے جانے کا ٹکٹ دیا گیا، کئی 1,00,000 روپیہ خرچ کر رہے ہیں، لیکن اماموں کا، مؤذنین کا، اللہ کے گھروں کی صفائی کرنے والوں کا یہ عالم ہے کہ کئی کئی مہینے ان کو تنخواہیں نہیں دی جاتی ہیں۔ ایسا ظلم کرنے سے بچو، ایسا ظلم کرنے سے بچو۔ فاعتوا کل ذی حق حقہ، ہر حق والے کا اس کا حق ادا کرو، اماموں کا حق ہے، مؤذنین کا حق ہے، یہ آپ کے امام ہیں، یہ آپ کے رہنما رہبر ہیں، ان کا احترام کرو، ان کی عزت کرو۔ اور دنیا میں جب تک کہ موجود ہیں،
دنیا میں ترقی کرنے کی کوشش کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ترقی عطا فرمائیں، تجارت میں ترقی، مال میں ترقی، صحت میں ترقی، دنیا کے بڑے بڑے عہدوں پر ترقی، تاکہ آپ اللہ کے دین کی خدمت کر سکو، تاکہ آپ اسلام کی خدمت کر سکو، تاکہ آپ امن کے لیے دنیا کے اندر کام کر سکو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ای الکسب افضل یا رسول اللہ، تو آپ فرماتے ہیں عمل الرجل بیدی، کون سا کام سب سے اچھا ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ آدمی کا اپنے ہاتھ سے محنت کرنا، کمائی کرنا، کمائی کرو، تجارت کرو، تجارت میں اور اضافہ کرتے رہو۔ آج مسلمانوں کو تجارت میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ جمعہ کا دن آتا ہے، جمعہ کے متعلق قرآن مجید کی آیت پڑھی جاتی ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ۔ جمعہ کا دن ہے، ہفتے کی عید منائی جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالی جمعہ کے بارے میں کہتا ہے مسلمانوں جمعہ کے دن آرام نہ کرو، اپنی زندگی کو سونے میں نہ گزارو، نماز سے پہلے بازار میں رہو، اور جب نماز ختم ہو جائے تو فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، جاؤ زمین میں گھومو پھرو اور اللہ کی روزی کو تلاش کرو، اللہ کی روزی کو تلاش کرو۔ نبی نے کہا ہے المؤمن القوی خیر وحب الی اللہ من المؤمن الضعیف، طاقتور مومن، ایمانی طاقتور مومن، جسمانی طاقتور مومن، مال والا طاقتور مومن، یہ اللہ کے نزدیک بہتر ہے کمزور مومن کے مقابلے میں۔ اپنے آپ کو غریب نہ بناؤ، غریبی کی زندگی نہ گزارو، فقیری کی عادت نہ بناؤ، کاہلی اور سستی نہ اپناؤ۔ اگر آپ کو تجارت کا طریقہ معلوم ہے تو کسی اور کی رہنمائی کرو، آپ کو نہیں معلوم ہے تو کسی اور سے سوال کرو، لیکن اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کا عادی نہ بناؤ، قرض لینے کا عادی نہ بناؤ، سود لینے کا عادی نہ بناؤ، رشوت کا عادی نہ بناؤ، برائی کا ارتکاب نہ کرو، ظلم کے ذریعے مال کمانے کا عادی نہ بناؤ، حلال کماؤ، حلال کماؤ، حلال روزی میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکت دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک شخص آتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ کے نام پہ مجھے کچھ خیرات دیجئے، اللہ کے نام پہ مجھے میری کوئی مدد کیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو دیکھتے ہیں، وہ شخص جسمانی طور پر اچھا تھا، اپنے نبی کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے، مانگ رہا ہے۔ نبی نے فرمایا بتاؤ کیا تمہارے گھر پہ کوئی سامان نہیں ہے، کیا تمہارے گھر پہ کوئی چیز نہیں ہے جس کے ذریعے تم کچھ کما سکو؟ وہ کہتے ہیں نہیں یا رسول اللہ، میرے پاس ایک برتن ہے جس برتن سے پیتا ہوں کھاتا ہوں، اور ایک چادر ہے جس چادر کے ذریعے میں جس کو اپنا میں اوڑھنا بچھونا بناتا ہوں۔ نبی نے فرمایا جاؤ اسے لے کر آؤ۔ وہ شخص ایک برتن ایک چادر لاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور پوچھتے ہیں کون ہے وہ انسان، کون ہے وہ شخص جو ان دونوں سامان کو خریدے گا؟ ایک صحابی کھڑے ہوتے ہیں کہتے ہیں یا رسول اللہ میں ایک دینار میں خریدتا ہوں۔ آپ نے کہا اس سے زیادہ میں کون خریدے گا؟ تو ایک صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ میں اس کو دو دینار میں خریدتا ہوں۔ صحابی کو آپ نے وہ دونوں سامان بیچ دیا، دو دینار آپ نے لے لیے، اور وہ مانگنے والے شخص کو آپ نے دے دیا اور کہا کہ جاؤ ایک دینار کا تم اپنے گھر کے لیے سامان خریدو، کھانے پینے کی چیزیں خریدو، اور دوسرے سے بازار میں جا کر کلہاڑی خرید کر لاؤ۔ آپ انہوں نے کلہاڑی خرید کر لائی، آپ نے ڈنڈا لگایا، اس کے لیے دعا کی اور کہا کہ جنگل میں جاؤ لکڑیاں کاٹو بازار میں بیچو اور چند دنوں کے بعد میرے پاس آنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب وہ شخص چند دنوں کے بعد آپ کے دربار میں حاضر ہو رہا تھا، اس کی شکل و صورت بدلی ہوئی تھی، اس کے جسم پر بہترین کپڑے تھے، اس کی حالت بدل چکی تھی۔ وہ نبی اس سے پوچھتے ہیں بتاؤ تمہاری کیا حالت ہے؟ وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ اس وقت سے آج کی حالت بہتر ہے۔ نبی نے فرمایا مانگنے کی وہ عادت، مانگنے کا وہ پیسے سے بہتر ہے کہ کمائی کے ذریعے یہ پیسہ کماؤ، یہ کمائی کی روزی وہ مانگنے والی روزی سے بہتر ہیں۔ ہم درخواست کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو مانگنے کا عادی نہ بناؤ، محنت کرو، تجارت کرو، تجارت میں ترقی کرو، جتنا ہو سکتا ہے مالدار بننے کی کوشش کرو۔ آپ دولت مند بنیں گے اسلام کے کام آئیں گے، آپ دولت مند بنیں گے اسلامی تعلیمات کو عام کرنے کے کام آئیں گے،
आपके पास दौलत होगी गरीबों को ज़कात देंगे, आपके पास दौलत होगी गरीब और बेवाओं की मदद करेंगे, आप मस्जिद तामीर करेंगे, आप मदारिस तामीर करेंगे, दुनिया के अंदर जो फुकरा हैं मसाकीन हैं जो मोहताज हैं उन लोगों की आप मदद कर सकेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर माल मिल जाए तो माल को फजूल खर्ची से मना किया, बेकार कामों में अपना माल खर्च न करें। ईद का दिन है, खुशी का मौका है, हम देखते हैं बहुत से लोग सैर व सियाह में जाते हैं, तफरीह करते हैं, न जाने कौन कौन से काम करते हैं और उसमें बेजा अपना माल खर्च करते हैं। आपने जो माल कमाया है इसके खर्च करने का तरीका भी सीख लें, सही रास्ते पर खर्च करें। अगर गलत रास्ते पर आपने खर्च किया है तो अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन आपको उस माल के बारे में पूछेगा। हमारे माशरे के अंदर शादी ब्याह में रस्म व रिवाज में जो माल का खर्च होता है बड़ी अफसोस की बात है। ये मुसलमान वो कौम हैं जो सच्चर कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक गरीब माने जाते हैं, जो मदद के मोहताज हैं, हुकूमत से इल्तिजा करते हैं कि हमारी मदद की जाए, हमें नौकरियां दी जाए, हमें पैसा दिया जाए। लेकिन इन मुसलमानों को हमने अपनी आंखों से देखा है जो शादी ब्याह में एक एक रात में 5 से 10 लाख रुपया खत्म कर देते हैं। क्या वो कौम जो 1 से 2 रात में 5 से 10 लाख रुपया खर्च करें क्या वो भी कहीं मदद की मोहताज हो सकती है? क्या ऐसे लोग रहम के काबिल हो सकते हैं? क्या सच्चर कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक ये लोग भी गरीब हो सकते हैं? हमने एक शख्स की शादी के बारे में मालूम किया, उस बड़ी धूमधाम से शादी हो रही थी, हमने उनका सर्वे लिया, जायजा लिया, पूछा कितना खर्च आया होगा, वो कहते हैं कम से कम 50 से 60 लाख रुपया, 50 से 60 लाख रुपया शादी के लिए खर्च किया जा रहा है और उन कामों में सर्फ हो रहा है जिसका मुस्तकबिल में कोई फायदा नहीं। ऐसे वक्त में वो अजीम इंसान मुझे याद आता है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद शहर के इलाके में एक ऐसा शख्स जिसका नाम अजय मानवत है, जो एक गैर मुस्लिम है, उसने अपनी बेटी की शादी की। अपने इलाके का बड़ा मालदार आदमी, ताजिर आदमी, दौलतमंद आदमी, करोड़ों की जायदाद का मालिक, उसने अपनी बेटी की शादी करना चाही। लोग समझते थे कि बेटी की शादी बड़े धूमधाम से होगी, लेकिन वो अपने घर में दाखिल होता है, बेटी से बात करता है, उसे कहता है देखो मैं तुम्हारी शादी में गरीबों की मदद करना चाहता हूँ, शादी में जितना खर्च आता है उसका उसने अंदाज़ा लगाया और मालूम हुआ कि 1.5 करोड़ रुपया खर्च आने वाला है, तो उसने ऐलान कर दिया कि मेरे पास 2 एकड़ ज़मीन है, मैं उस 2 एकड़ ज़मीन पर 1.5 करोड़ रुपये में 90 घर बनाकर गरीबों को तकसीम करूँगा। उसने मुसलमानों को दिया, काफिरों को दिया, जो भी गरीब था ऐसे लोगों को 90 घर तामीर करके दे दिया। उसके अपने अपनी ज़मीन थी, उसका अपना पैसा था, वो तो गैर मुस्लिम है, अल्लाह तबारक व तआला उसे हिदायत दे दे, उसके माल में बरकत अता फरमाए, उसको सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। लेकिन ये हमारे लिए इबरत है, हमको ऐसा सही रास्ते पर अपना माल खर्च करने की कोशिश करना चाहिए। आपसे कसरत से सदका व खैरात करते रहें, कसरत सदका व खैरात करते रहें। नबी का फरमान है अस्सदकतु तुदफिउल खतीअता कमा युदफिउल माउन्नार, सदका गुनाहों को ऐसे मिटा देता है जैसे कि पानी आग को बुझा देता है। और आप जिस शहर में रहते हैं, जिस रियासत में रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क में अमन कायम करने की कोशिश करो, अपनी ज़ुबान की हिफाजत करो, अपने अखलाक की हिफाजत करो, अपने करतूत की हिफाजत करो, अपने कलम की हिफाजत करो, कि ऐसा ना हो कि आपकी कलम की स्याही की वजह से किसी का खून बहता हो, ऐसा ना हो कि अपनी ज़ुबान के चलने की वजह से कहीं पर तलवारें चल निकलती हों। आप मुल्क में जिस मुल्क में रहते हैं यह आपका अपना घर है, ये हैदराबाद आपका घर है, ये तेलंगाना आपका अपना घर है, इस शहर में इस रियासत में अमन कायम करना आपकी जिम्मेदारी है, अमन को बरकरार रखना आपकी जिम्मेदारी है। ऐसी जगह जहां अमन तबाह हो रहा हो वहां प्यार और मोहब्बत की जुबान का इस्तेमाल करें, कुरान मजीद की तिलावत करें, रब्बुल आलमीन से रहमतुल आलमीन से दुआ अल्लाह ताला से दुआएं करते रहें और दुआ करके अमन की दरख्वास्त करें। और अमन का सबसे बड़ा नुस्खा यह है अमन चाहते हो तो ऐसी सूरत में शिर्क से तौबा कर लें,
کسی علاقے میں شرک ہو اور وہاں امن داخل ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون، جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور شرک نہیں کرتے، ایسے ہی لوگوں کے لیے امن ہے۔ امن قائم کرنے کے لیے بھائی چارگی میں اضافہ کرو، اپنے لوگوں سے مسلکی اختلافات کو ختم کر دو، آپسی مذہبی اختلافات کو ختم کرو، آپس کی نفرتوں کو ختم کرو۔ عید کے دن گلے ملنے کا دن، لوگوں میں خوشیاں بانٹنے کا دن، عبادتوں کی تکمیل کا دن، عبادتوں میں کامیابی کا دن ہے۔ آپ دنیا میں ہر جگہ گھومتے پھرتے ہوئے مسلمین میں غیر مسلمین میں محبت کا پیغام عام کرو۔ اور ایسے وقت میں ابھی قریب کے دو واقعات موجود ہیں جن لوگوں نے ایک عالی شان بہترین کارنامہ انجام دیا، پورے ہندوستان کو امن کا ایک بہترین پیغام دیا۔ ابھی رمضان کے مہینے میں ایک دہلی کا رہنے والا ایک شخص جس نے مسلمانوں کو افطار کی دعوت دی، بہت سے مسلمان اس کے گھر میں آتے ہیں، افطاری کرتے ہیں، لوگ اس سے دریافت کرتے ہیں کہ آپ کے نوجوان بیٹے کو مسلمانوں کی ایک بھیڑ نے قتل کر دیا تھا اور آپ مسلمانوں کو افطار کی دعوت دے رہے ہوں، تو وہ انسان کہتا ہے، وہ شخص کہتا ہے، مجھے معلوم ہے جن لوگوں نے قتل کیا وہ اس لیے قتل کیا کہ وہاں پر امن نہیں تھا، وہاں امن ہوتا تو میرا بیٹا زندہ ہوتا، امن نہیں تھا اس لیے میرا بیٹا چلا گیا۔ اور وہ اعلان کرتا ہے کہ آج کے بعد سے میں ایک ٹرسٹ بنانا چاہتا ہوں اور اس ٹرسٹ کے ذریعے پورے ہندوستان میں ہندو مسلم کے درمیان محبت بھائی چارگی کو عام کرنا چاہتا ہوں۔ اسی طرح سے دوسرا واقعہ، ایک مسجد کے امام راشدی حفظہ اللہ نے جس کے بیٹے کو بادشاہ پسندوں نے قتل کر دیا تھا، جب دیکھا کہ وہاں فتنہ فساد بھڑک رہا ہے، اس نے سامنے آ کر لوگوں سے کہا، لوگوں میرا بیٹا جا چکا ہے، واپس آنے والا نہیں ہے، لیکن میں نہیں چاہتا کہ میرے شہر کا امن چلا جائے۔ یہ ہماری ہندوستان کی دو بڑی شخصیتیں جو دنیا کے اندر، پورے ہندوستان کے اندر ہندو مسلم کے درمیان میں امن کا پیغام دے کر چلے گئے۔ ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں امن میں رکھے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں سکون کی زندگی عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا کے اندر امن کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے روزوں کو قبول کرے، اللہ ہمارے قیام کو قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہماری عبادتوں کو قبول کرے، اللہ تبارک و تعالی ہماری عبادتوں میں جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ان کوتاہیوں کو معاف کر دے۔ جو افراد روزے رکھنے سے قاصر رہ گئے، اے اللہ تو ان کو بہترین بدلہ عطا فرما، ان کی گناہوں کو معاف کر دے۔ جنہوں نے روزہ رکھا ہے، تراویح پڑھی ہیں، قرآن کی تلاوتیں کی ہیں، دعائیں کی ہیں، اے اللہ تو ان کی بخشش عطا فرما، ان کی مغفرت کر دے۔ اے اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما، جو ان کے والدین زندہ ہیں، اے اللہ تو انہیں صحت عطا فرما، انہیں تندرستی عطا فرما۔ جن کے والدین کا انتقال ہو چکا ہے، اے اللہ تو ان کی مغفرت فرما، ان کی جنت کو منور فرما، ان کی قبر کو وسیع بنا، ان کو جنت میں بہترین مقام عطا فرما۔ ہمیں رمضان کے مہینے کے بعد بھی رمضان جیسی عبادتوں والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، گناہوں سے بچا لے، ہمیں برائیوں سے محفوظ کر لے، ہمیں حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تو ہمیں برائی سے محفوظ رکھ، تو ہمیں شرک سے، بدعات سے محفوظ رکھ، تو ہمیں ظلم سے، قتل سے بچا لے، ہمیں شر سے، حسد سے، بغض سے، نفرتوں سے بچا لے۔ اے اللہ تو ہمیں ہر طرح کی برائیوں سے بچا لے، ہمیں حرام تجارت سے بچا لے۔ اے اللہ تو ہمیں حلال کمائی کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم میں سے جو بیمار ہیں تو انہیں شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کے تکمیل میں آسانی پیدا فرما، جو نوکری کی تلاش میں ہیں انہیں نوکری عطا فرما، جو نوکری پر موجود ہیں اس میں انہیں برکت عطا فرما، جو زندگی میں پریشان ہیں ان کی پریشانی کو ختم کر دے، جو تکلیف میں مبتلا ہیں اللہ تو ان کی تکلیف کو ختم کر دے، جن کے گھروں میں سکون نہیں ہے اللہ ان کے گھروں میں سکون داخل فرما، میاں بیوی کے درمیان میں محبت پیدا فرما اللہ، جن کو جوڑے نہیں ملے انہیں بہترین جوڑے عطا فرما، جنہیں جوڑے مل چکے ہیں ان کی زندگی کو اچھا بنا دے اللہ، ہماری زندگی کو کامیاب بنا، ہمیں کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری جان کی، عزت کی، مال کی حفاظت فرما،
ہمارے دین کی حفاظت فرما، ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے عقیدہ توحید کی حفاظت فرما، ہم میں سے مردوں کی عورتوں کی حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہماری عورتوں کی حفاظت فرما، چاہے ہم سفر میں ہوں، بسوں میں ہوں، ٹرین میں ہوں، کسی بھی جگہ ہوں، جنگلوں میں ہوں، تنہائی میں ہوں، اے اللہ ہر جگہ ہماری جان کی، مال کی، عزت کی حفاظت فرما، ہمارے ہم شہروں میں ہوں وہاں بھی ہماری حفاظت فرما، ہمارے گھروں کو ہر طرح کے شر سے بچا لے، ہمارے محلوں کو محفوظ کر دے، ہمارے شہروں کو محفوظ کر لے، ہمارے ملک کی حفاظت فرما، ہمارے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کر، اے اللہ تو ہمارے ہمیں شہر کے اندر امن سے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ وہ پولیس، وہ حکمران، وہ ذمہ داران، وہ وزراء جو اس ملک کے حاکم ہیں، ذمہ دار ہیں، اے اللہ تو نے ایسی قوت عطا فرما تاکہ اپنی قوت کے ذریعے ملک میں امن قائم کر سکیں، ظالمین کا ہاتھ پکڑ سکیں، اے اللہ تو ہماری پولیس کو طاقتور بنا دے تاکہ یہ پولیس ہماری مدد کر سکیں، یہ ظالمین کا ہاتھ پکڑ سکیں، یہ مظلومین کی مدد کر سکیں، یہ عبادت کرنے والوں کو عبادت میں امن دے سکیں، یہ ہماری مساجد کی حفاظت کر سکیں، اے اللہ تو اس پولیس کو، ان کے رکھوالوں کو، ان کے ذمہ داروں کو، سب کو تو ہدایت عطا فرما، سب کو صراط مستقیم بتا دے، اور جو ہمارے وزراء ہیں، اے اللہ تو نے ترقی عطا فرما، ہمارے وزراء کو امن قائم کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری عدالتوں کو انصاف کرنے کی توفیق عطا فرما، انصاف میں جلدی کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جب تک کہ ہم زندہ ہیں ایمان پر زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو، ہماری موت ہو تو ہماری موت آسان ہو، ہماری قبر کے اندر ہمارا حساب و کتاب آسان ہو، قبر کو ہمارے وسیع بنا دے، آخرت میں ہمیں جنت عطا فرما، جہنم کے عذاب سے بچا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔